बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज मैं अपनी बहनों के लिए, अपनी बच्चियों के लिए एक ऐसा वजीफ़ा लेके आया हूँ। इसमें थोड़ी सी मेहनत है, लेकिन आप इस वजीफ़े को करें, इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ आप लोगों को बिल्कुल मुतमीन कर देने वाले नताइज बरामद होंगे। और ये वजीफ़ा क्या है और इसका मकसद क्या है? वजीफ़ा ये है, ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। आयत करीमा हर घर में पढ़ी जाती है या सुनी होगी, सवा लाख मरतबा आप लोगों ने पढ़ी भी होगी। इसका एक ख़ास तरीक़ाकार होता है, एक ख़ास तादाद होती है, एक ख़ास नंबर होता है जिसके मुताबिक अगर पढ़ा जाए, हर इंसान का अलग होता है। ऐसा नहीं है कि आप इसको 1000 मरतबा पढ़ें और ऐसा नहीं है कि आप इसको 2000 मरतबा पढ़ें या इसको सवा लाख मरतबा पढ़ें तो फिर आपकी परेशानी हल होगी। ये एक राज़ है जो ये लोग आपको नहीं बताते, जो लोग बस चाहते हैं और अच्छे से अच्छा गद्दी नशीन भी नहीं बताएगा। क्यों? वो क्यों बताए आपको? वो आपको क्यों बताए कि आप खुद जाके जो है वो तादाद जो है निकालें और उस तादाद के मुताबिक पढ़ें, तो आपके मसले हल हो जाएँगे, तो आपको उसके पास जाने की ज़रूरत क्या है? और ये किस मकसद के लिए पढ़ी जाती है? और मकसद ये है कि जिनकी शादी, चाहे वो 35 साल के हैं, चाहे वो 40 साल के हैं, चाहे वो 45 साल के हैं, चाहे वो 30 साल के हैं, चाहे वो 25 साल के हैं, किसी भी वजह से उनकी शादी नहीं हो रही, चाहे उनके ऊपर कोई काला इल्म है, चाहे उनको किसी ने बता दिया कि आपके ऊपर सफली अमल है, या कोई बेवकूफ़ लोग कहते हैं जी आपके ऊपर सितारों की बंदिश है, कुछ लोग कहते हैं जी आपके नसीब के अंदर 37 साल के बाद शादी है। और मैंने 2 वज़ीफ़े निकाह के, जल्दी हो जाए निकाह, ये मैंने दिए थे, सूरत मुज़म्मिल के दिए थे वज़ीफ़े, लोगों ने बहुत ज़्यादा पसंद किया, तो मेरा दिल किया कि एक ऐसा वज़ीफ़ा जो थोड़ी-सी मेहनत रखता है, लेकिन ये आप इसको सुनें, आप यकीन करें, आप तारीफ़ करेंगे, मैसेज करके भी इस चीज़ की तारीफ़ करेंगे और इसको करने के बाद जब आपकी परेशानी हल होगी तो आप दुआएँ देंगे। इस वज़ीफ़े को करना किस तरह से है? ये अवाम से बचाया अवाम से बचा के रखते हैं ये लोग। अगर ये एक राज़ बता देंगे, तो फिर आपको तो ज़रूरत नहीं ना है किसी पीर साहब के पास जाने की, पीर साहब के पास अपना टाइम देने की, दुनिया के पास तो वैसे भी टाइम नहीं है, ठीक है? कि हम जैसे लोगों के पास वो आएँ। और वैसे भी अब दुनिया जो है वो फ्रॉड को झेल-झेल के, फ्रॉड सुन-सुन के थक गई है। उनको पता है कि ये बेवकूफ़ लोग बैठे हुए हैं, जो वज़ाइफ़ देते हैं, इनसे होता तो कुछ भी नहीं है। आप यकीन करें, लोग हमारे बताए हुए वज़ाइफ़ से ज़्यादा वज़ीफ़े पढ़ते हैं, ठीक है? मुझे बहुत सारी औरतों के मैसेज आए हैं और मुझे जो उनके जो वालिद हैं, उनके मुझे फ़ोन आए हैं कि जी हमारी बच्ची सुबह से शाम तक बस दुरूद इब्राहिम पढ़ रही है, सूरत मुज़म्मिल पढ़ रही है, सूरत यासीन पढ़ रही है, रिश्ता तब भी नहीं हो रहा, लेकिन आपके सूरत मुज़म्मिल बताने से रिश्ता कैसे हो जाएगा? तो देखें, इबादत कर रही है, इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ आपकी बच्चियों के नसीब खुलेंगे। लेकिन जो वज़ीफ़ा मैं आपको बता रहा हूँ, इस वज़ीफ़े को आप पढ़ें। लोग लोगों तिकर सही तरह से रहनुमाई ये पीर लोग नहीं कर सके, या हम लोगों तिकर सही तरह से रहनुमाई पहुँचा नहीं सके। हम इसमें फ़ेल हुए हैं, हमें इस चीज़ का अंदाज़ा है। एक मछली तालाब में गंदी आ जाए तो इसका मतलब है कि सारे बुज़ुर्ग ऐसे हैं, सारे पीर लोग ऐसे हैं, सारे लोग फ्रॉडिये हैं, सारे लोग जो हैं वो पैसे माँगते हैं। और मेरी पहली कोशिश होती है कि फ़ी सबिलिल्लाह किसी से कोई भी हदिया ना लिया जाए और उसको कोई ऐसी चीज़ बताई जाए कि जिससे उसकी परेशानी हल हो जाए। जो वज़ीफ़ा मैं आपको बताने लगा हूँ, इसको ज़रा गौर से सुनें। एक होती है अबजद कमरी। अबजद कमरी एक ऐसी चीज़ है कि जिसके अंदर 28 हरूफ होते हैं, वो मैं आपको दे दूँगा, स्क्रीन के ऊपर आ जाएगी। मेरी कोशिश है कि उसको मैं दूँ और उसको फिर आप उसकी तस्वीर खींच के उसको बड़ा कर लें। अबजद कमरी में 28 हरूफ होते हैं। इसको वैसे आप सर्च भी मारोगे यूट्यूब के ऊपर या गूगल पे जाके, तो 28 अबजद कमरी आ भी जाएगी। अब उसका कमाल क्या है? उसका हमने करना क्या है? उसका हमने ये करना है कि अबजद कमरी के अंदर अलिफ, बा, पा, ता, सा, जीम, खा, दाल, ये 28 हरूफ होते हैं, उनके अदाद लिखे हुए होते हैं। जैसा कि लाम के 30, काफ के 20, नून के 50, सीन के 60, वाव के 6,
ہے کے 5 اور دوسری جو ہا ہوتی ہے اس کے 8، تو اس طرح کر کے رے کے 200 اور اس طرح کر کے جو ہیں یہ اعداد لکھے ہوئے ہوتے ہیں۔ اب آپ نے کیا کرنا ہے؟ آپ نے یہ کرنا ہے کہ اپنا نام لکھیں، جو بھی آپ کا نام ہے۔ مثال کے طور پہ بیٹا آپ کا نام ہے محمد علی، ٹھیک ہے، محمد علی لکھیں، اور آپ کی والدہ کا نام ہے سریہ، ایک مثال ہے، ٹھیک ہے، محمد علی سریہ، بس یہ محمد علی کے اعداد اس میں سے نکالیں۔ میم کے 40 ہیں، ہے کے 8 ہیں، پھر میم کے 40 ہیں، اور پھر دال کے 4 ہیں۔ جب ان سب کو آپ جوڑیں گے تو یہ 92 عدد بنے گا صرف محمد کا۔ اس کے بعد علی، عین لام یہ علی، عین کے 70 ہیں، لام کے 30 ہیں، اور یہ کے 10 ہیں۔ اب یہ 70 30 10 اس کو جوڑ لیں، اس کو جوڑنے کے بعد پھر جو عدد آئے گا اس کو 92 میں جمع کر لیں، مطلب سارے اعداد کو جمع کر لیں، محمد کے بھی اعداد کو جمع کر لیں، علی کے اعداد کو بھی جمع کر لیں، اس کے بعد سریہ اس کے اعداد نکال لیں۔ اب اس کے اعداد کو اپنے اعداد میں شامل کر لیں، مطلب اپنی ماں کا جو نام ہے اس کے اعداد نکال لیں، اور اپنا جو محمد علی ہے آپ کا نام ہے اس کے اعداد کو جمع کریں۔ جمع کرنے کے بعد جو ٹوٹل رقم آئے گی، مثال کے طور پہ ٹوٹل رقم آتی ہے 1500، تو 1500 مرتبہ آپ نے آیت کریمہ روزانہ پڑھنی ہے۔ 1500 مرتبہ آپ نے آیت کریمہ روزانہ پڑھنی ہے۔ اب کس ٹائم پڑھنی ہے یہ بھی سنیں۔ اب آیا ہے 1500 عدد، 1 اور 5، 1 اور 5 کو جمع کرو، 6 آیا۔ جو 6 ہے عدد، آپ شام کو 6 بجے بھی شروع کر لیں، آپ صبح 6 بجے بھی کر لیں شروع۔ جو عدد آئے گا اس کا آپ نے سنگل لے کے آنا ہے۔ جب وہ سنگل آ جائے گا تو اس عدد کے مطابق اس ٹائم پہ آپ نے شروع کرنا ہے۔ کس دن شروع کرنا ہے؟ اس تاریخ کو شروع کرنا ہے جو سنگل عدد آئے گا۔ اگر 6 آیا ہے تو 6 تاریخ کو شروع کرو، ٹھیک ہے، 6 تاریخ کو شروع کرو۔ اور تاریخ کون سی بنتی ہے؟ 6 تاریخ ہوگی 15 تاریخ، 5 اور 1 6، ٹھیک ہے، اس کو بھی آپ شروع کر لو۔ اور کون سی تاریخ بنتی ہے؟ اور تاریخ بنتی ہے 24، 4 اور 2 4 اور 2 6، پھر 6 آیا، ٹھیک ہے۔ آپ ان 3 تاریخوں میں اس کو شروع کر سکتے ہو، ٹھیک ہے۔ 6 عدد آئے گا، 6 تاریخ، اور 6 کا حساب نے ٹائم صبح 6 بجے کر لو یا شام کو 6 بجے اس پڑھائی کو شروع کرو۔ ٹائم ایک رکھنا ہے، ٹائم آپ نے نہیں بدلنا۔ ٹائم ایک ہو، جس ٹائم پہ آپ نے 1500 مرتبہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین آپ نے پڑھنی ہے۔ اور یہ یاد رکھیں، کچھ لوگ کہتے ہیں یہ بہت گرم ہوتی ہے، بالکل جب آپ اپنے نام کے عدد کے مطابق پڑھیں گے تو یہ گرم ہوگا، تو آپ تھوڑا سا پانی اپنے پاس رکھ لیں، لیکن پانی سادے جگ میں یا سادے گلاس میں نہ ہو، مٹی کا پیالہ لیں، مٹی کے پیالے کے اندر یہ پانی رکھیں۔ اب آپ پوچھیں گے کہ مٹی کا پیالہ ہی کیوں؟ وہ آپ اس چیز کو بیٹا سمجھیں گے نہیں، کیونکہ مٹی ٹھنڈی ہوتی ہے، اس کی تاثیر ٹھنڈی ہے، اوپر سے پانی ہے، تو اسی لیے آپ مٹی کا پیالہ لیں، اس کو سامنے رکھیں اور اس وظیفے کو آپ پڑھیں۔ انشاءاللہ العزیز اللہ کے فضل سے آپ کا جو مقصد ہے، آپ کا جو کام ہے بیٹا، آپ کا جو نکاح ہے، چاہے اس کے اوپر بندش جتنی مرضی جتنی پرانی ہے وہ ہو جاتی ہے، ختم ہو جاتی ہے، اور نکاح آپ کا ہو جائے گا۔ اب لوگ پوچھیں گے کتنی دن پڑھنا ہے، کتنے ہفتے پڑھنا ہے؟ تو اب 6 کا حصہ آیا، اس کو 6 مہینے بھی پڑھ سکتے ہو، 6 ہفتے بھی پڑھ سکتے ہو، لیکن میرا ذاتی خیال یہ ہے کہ ایسی نیت آپ نہ باندھے، نیت یہ باندھے کہ جب تک میرا نکاح نہیں ہوتا میں اس کو پڑھوں گا۔ دیکھا ویسے ذاتی طور پہ دیکھا یہی کیا ہے کہ 40 دن سے اوپر جب دن گزرتے ہیں نا تو نکاح ہو جاتا ہے۔ اب جو بچیاں ہیں وہ یہ میسج کر کے پوچھتی ہیں کہ جی ایام کے دنوں میں کیا کریں، جو عورتوں کو مخصوص ایام آتے ہیں، تو اس میں پریشان ہونے والی بات نہیں ہے، آپ اس وظیفے کو شروع کریں۔ تو مثال طور پہ اس وظیفے کو پڑھتے ہوئے آپ کو 15 دن ہو گئے ہیں، اب آپ کے ایام آ گئے ہیں، تو 7 دن جو ایام کے ہوتے ہیں وہ گزارنے کے بعد، غسل کرنے کے بعد، جہاں سے چھوڑا ہوتا ہے وہاں سے دوبارہ شروع کر دیں، ٹھیک ہے۔ تو اس میں اتنی گھبرانے والی یا اتنا جو ہے وہ ڈپریشن میں آنے والی چیز نہیں ہے، اس کو آپ کریں۔ ویسے تو یہ وظیفہ دینے سے پہلے میرے بچے نے بولا تھا کہ آپ یہ نہ دیں، لوگوں کو سمجھ نہیں آنی، لیکن میں کہتا ہوں کہ اگر کوئی بندہ پریشان ہے تو یہ میری ویڈیو 2-3 مرتبہ دیکھ لے، یا مجھے آپ میسج کر دو
ٹھیک ہے، آپ مجھے WhatsApp کے اوپر WhatsApp نمبر آئے گا اوپر، آپ مجھے میسج کرو، مجھ سے جتنی باری پوچھو گے میں آپ کو بتاؤں گا، میں اپنی جان نہیں چھوڑاؤں گا کہ بس ٹھیک ہے میں نے آپ کو بتا دیا، آپ کو سمجھ آتی ہے تو کریں، نہیں تو نہ صحیح۔ نہیں نہیں، اگر میں آپ کو بتا رہا ہوں تو یہ میری ذمہ داری ہے کہ آپ کو اچھی طرح سے سمجھ آنی چاہیے اس چیز کی، تو لہٰذا آپ جو ہے اس کو کریں۔ میری دعا ہے انشاءاللہ العزیز اللہ کے حکم سے ہر بچیوں کا گھر، جن بچیوں کی شادی نہیں ہوئی ان تمام بچیوں کی شادی ہو، اللہ تبارک تعالیٰ پہ اپنا کرم فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔